السلام علیکم ناظرین، پروگرام سرسبز پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد افتخار لحسن۔ ناظرین، آج ہم موجود ہیں بلوچستان کے ضلع قلعہ عبداللہ اور اس کی قلی عنایت اللہ کاریز، اور اس وقت ہم موجود ہیں انار کے باغات میں۔ آج ہم بات کریں گے انار پر، جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ انار کے ہر انار میں ایک دانہ ایسا ہوتا ہے جو جنت کا ہوتا ہے۔ اسی پر بات کریں گے کہ انار کی غذائی اہمیت کیا ہے اور انار کی فصل بلوچستان میں کس حد تک ہوتی ہے، ہماری کھپت کیا ہے، ہماری پروڈکشن کیا ہے، اس حوالے سے تفصیل گفتگو کریں گے۔ میرے ساتھ میرے جو مہمان موجود ہیں، سب سے پہلے ان کا میں تعارف کروا دوں۔ میرے ساتھ موجود ہیں کاظم خان اچکزئی صاحب، آپ مثالی کاشتکار ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ میرے دوسرے مہمان ہیں جناب عبدالحنان خان صاحب، عبدالحنان خان صاحب بھی مثالی کاشتکار ہیں، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ میرے تیسرے مہمان ہیں عبدالغنی خان صاحب، آپ بھی کاشتکار ہیں، آپ تینوں کا شکریہ۔ سب سے پہلے کاظم خان صاحب، میں آپ سے بات کروں گا انار کی غذائی اہمیت کے حوالے سے، ناظرین کو بتائیں۔ میں یہ کہوں گا جس طرح اللہ پاک نے سورہ رحمان میں رومان انار کا نام لے کے بتایا گیا ہے کہ اس میں شفا ہے، اس کی غذائیت سے نہ ڈاکٹر انکار کر سکتے ہیں، کولیسٹرول اور بدن کی کمزوری اور مختلف چیزوں کے لیے انار کی بہت اہمیت ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ ایک انار سو بیمار۔ کاظم خان صاحب، اس علاقے میں انار کتنے رقبے پر کاشت ہے اور کون کون سی ورائٹیز ہیں، اور سب سے بہترین جو ورائٹی ہے اس حوالے سے بھی بتائیں۔ یہاں ڈسٹرکٹ قلعہ عبداللہ انار کا کلسٹر ایریا تھا، ہم چاہتے ہیں کہ یہاں پہ تقریباً قلعہ عبداللہ میں 200 ایکڑ پہ انار کے باغات ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ اس کو بڑھایا جائے۔ انار کی مختلف قسمیں ہیں، یہاں پہ چوبی انار ہے، کاغذی انار ہے، کنداری انار ہے، بیدانہ انار ہے، کالا انار ہے، اور کچھ ایرانی جو ہے مشہدی وہ بھی ہیں، مختلف اقسام ہیں۔ سب سے اچھی ورائٹی کون سی ہے؟ چوبی انار اور کاغذی انار کی اہمیت زیادہ ہے، اس کی قیمت بہت اچھی ملتی ہے۔ عبدالحنان صاحب، آپ کے پاس کون سی ورائٹی ہے؟ آپ بھی کاشتکار ہیں انار کے۔ ہمارے ساتھ یہاں اکثر جو پایا جاتا ہے وہ چوبی انار ہے اور کاغذی انار ہے، یہ انار جو ہے یہ چوبی انار ہے۔ کتنے عرصے سے آپ انار کاشت کر رہے ہیں؟ یہ انار تقریباً ہم باپ دادا کے وقت سے یہاں پر کاشت کر رہے ہیں، ہمارے ساتھ ایک باغ ہے جو وہ 100 سال سے بھی بہت پرانا ہے۔ یہاں پر باغات جو تھا بہت زیادہ مقدار میں تھا، یہاں پر خشکسالی کی وجہ سے سارے انار جو ہے خشک ہو گیا ہے اور یہاں خشکسالی بڑھ گئی، یہاں پر انار کا کوئی بیماری یہاں پر آئے ابھی تک نہیں ہے۔ یہاں پر ایک سال برف پھٹ گیا، جب وہ درخت پر جم گیا وہ سردی کی وجہ سے وہ درخت پھٹ گیا ہے اور اس کو کاٹ کر کے دوبارہ وہ خود بخود اٹھ گیا ہے۔ انار واحد ایک ایسا درخت ہے جو وہ پانی دیتے ہوئے اپنا بیماری کا دفاع خود کرتا ہے۔ انار کے لیے یہاں پر ہم پہلے سالوں میں نہ کوئی اسپرے تھا، نہ کوئی کھاد سرکاری کھاد تھا، یہاں پر لوکل کھاد دیا جاتا تھا اور کوئی اسپرے پر نہیں تھا۔ گوبر کا بدبو جب وہاں پر لگاتے تھے، یہ آگ لگاتے تھے، اس کا دھواں جب اٹھتا تھا یہی اس کا علاج تھا، اور کوئی یہاں پر کوئی ایسا زرعی کوئی ایسا نظام نہیں تھا، اور پھر یہاں پر انار بہت خوبصورت اور کلر والا آتا تھا۔ خان صاحب، آپ نے دیسی کھاد کی بات کی، دیسی کھاد کس چیز کی ہوتی ہے، کیا چیز ہوتی ہے دیسی کھاد؟ اب تو پانی کی وجہ سے یا ہوا کے رد و بدل کی وجہ سے کھاد جو ہے نا وہ چینج ہو گیا ہے، لیکن یہاں پر ہم اکثر تازہ مٹی دیتے ہیں یا گوبر دیتے ہیں اور یا پوٹاش دیتے ہیں۔ پوٹاش بہت کم مقدار میں، کیونکہ وہ جو دیتے ہیں تو انار کا پاور بڑھ جاتا ہے اور خود بخود مادہ سے نر بن جاتے ہیں، پھر انار جو ہے نہیں کرتے، اس لیے ہم لوکل کھاد استعمال کرتے ہیں۔ آپ کے پاس انار کا باغ کتنا ہے؟ یہ تو تقریباً 550 درخت یہاں ہیں، 15 فٹ پر ہم درخت کڑا کر دیتے ہیں، تقریباً یہ 4-5 ایکڑ پر ہیں۔ دوسرا باغ ہے وہ 3-4 ایکڑ پر ہیں۔ یہاں پر بہت زیادہ تعداد میں ہمارے باغات تھے، وہ چونکہ وہ خشک ہو گیا ابھی پانی کی وجہ سے اور خشکسالی کی وجہ سے خشک ہو گیا ہے۔ عبدالغنی صاحب، آپ بھی انار کے کاشتکار ہیں، کتنے عرصے سے آپ انار کاشت کر رہے ہیں؟ انار چې دغه دي سره ساسو چې کم وخت مطلب سر لیسی
مارچ میں موسم بہار کے دوران ہم نرسری میں تیار شدہ کلمے کھیت میں لگاتے ہیں. کاشت کے وقت جو زمین ہم تیار کرتے ہیں اس میں گوبر کے ساتھ ساتھ راکھ بھی مکس کرتے ہیں. ہمیں انار کی فصل کا بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. انار کے پودوں پر 3 سال بعد پھل آنا شروع ہو جاتا ہے, جبکہ سیب اور دوسرے پھلوں پر دیر سے پھل آتا ہے. انار کی فصل پر ہم 2 سپرے کرتے ہیں, ایک کیڑے مار اور دوسرا پھپھوندی سے بچاؤ کے لیے ہوتا ہے. 2 بیماریاں انار پر حملہ آور ہوتی ہیں, ایک پھل کا پھٹنا اور دوسرا کیڑوں کا حملہ. انار کی فصل کا ہمیں بچوں کی طرح خیال رکھنا پڑتا ہے. کاظم صاحب, عبد الغنی صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ انار کو بچوں کی طرح پالتے ہیں آپ لوگ. یقیناً اس پر بڑی محنت ہوتی ہے جس طرح بچوں پہ محنت ہوتی ہے, اور نرسری کی بھی انہوں نے بات کی. نرسری کا کہاں پر ہوتی ہے اور اس کا طریقہ کار کیا ہے, زمین کی تیاری کیسے ہو, کس موسم میں انار کو کاشت کرنا چاہیے اور کون سی ورائٹی کون سے علاقے کے لیے موزوں ہے؟ سب سے پہلے ہماری بدقسمتی یہ المیہ یہ ہے کہ یہاں پہ سرٹیفائڈ نرسریز نہیں ہیں. پہلے تو یہاں پہ گورنمنٹ ہمارے ساتھ تعاون کرے تاکہ یہاں پہ نرسری بنے اور وہ بھی سرٹیفائڈ نرسری ہو. اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو مثالی کاشتکار ہیں, اگر نیا کوئی ذمہ دار انار کاشت کرنا چاہتا ہے تو پہلے ان کے تجربات سے استفادہ حاصل کیا جائے. نرسری کو بنانے کے لیے اس کے کلمے لگائی جاتی ہیں, 1-2 سال اس کو ڈیولپ کرتے ہیں, جب پھر اس کو اسپرنگ کے سیزن میں مارچ میں زمین میں منتقل کرتے ہیں. پہلے زمین کا تجزیہ ہونا چاہیے, پانی کا تجزیہ ہونا چاہیے. ہائی پی ایچ جو زمین ہے وہاں پہ نہیں لگانا چاہیے. پتریلی زمین میں انار بڑا اچھا ہو جاتا ہے. اس علاقے میں جہاں کا موسم دن کے ٹائم گرم ہوتا ہے, رات کو نمی ہوتی ہے اور ٹھنڈک ہوتی ہے, اس علاقے میں انار بڑا اچھا ہوتا ہے. تو ہم چاہتے ہیں کہ موسم کے لحاظ سے زمین کی تجزیے کے بعد وہاں پہ ورائٹی وائز لگانا چاہیے. اور وہاں پہ یہاں پہ ہمارے اس علاقے میں یہ چوبی اور کنداری انار جو ہے وہ کامیاب ہے. اور یہاں پہ بلوچستان میں مختلف علاقے جیسے سنجاوی ہیں, وہاں پہ بیدانہ انار جو وائٹ والا انار ہے وہ بڑا کامیاب وہاں پہ ہوتا ہے. کاظم صاحب, جس طرح انہوں نے پانی کی کمی کی بڑی بات کی ہے کہ پانی کی شدید قلت ہے جس کی وجہ سے باغات ختم ہوتے جا رہے ہیں, تو ڈرپ اریگیشن کی طرف آپ لوگ کیوں نہیں آتے؟ بلوچستان میں ایک ڈراؤٹ کا سائیکل چلا 1997 سے 2005 تک, جس میں تقریباً 3,000 چشمہ جات خشک ہوئے اور 3,500 کے قریب کاریزز خشک ہوئے اور کوئی 5,000 کے قریب ٹیول خشک ہوئے, 45,000 سمردار درخت خشک ہوئے. بلوچستان کے ذمہ داروں کو تقریباً 6 ارب کے قریب نقصانات اٹھانے پڑے. اور آج بھی ہم ایک ڈرائی سائیکل چل رہا ہے یہاں پہ بلوچستان میں. پانی کی قدر ہمیں کرنی چاہیے. اور یہاں پہ جس طرح آپ نے بتایا کہ جو ایگزسٹنگ پلانٹس ہیں جو فلڈ اریگیشن پہ ہیں, اس کو ہم ڈرپ اریگیشن پہ کنورٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ اس کی ایکسیپٹنس فلڈ اریگیشن پہ ہو چکی ہوتی ہے. اگر ہم لوگ جس طرح آپ نے پہلے سوال کیا کہ نیا پلانٹیشن کرے, انار کا باغ لگائے, اس کو ڈرپ اریگیشن پہ ہم کنورٹ کر سکتے ہیں. بلوچستان کی اہم ضرورت بھی یہ ہے کہ ہم لو ڈیلٹا کراپس پہ کنورٹ ہو جائیں. سیب میدانی علاقے سیب کاشت نہ کرے, پستہ, زیتون, انار, انگور ان چیزوں کی طرف جائے تاکہ جہاں پانی کی بچت بھی ہو سکے اور ان کو اس کا فروٹ بھی حاصل ہو سکے. عبدالحنان صاحب, آپ بتائیں کہ فصل کو کتنے پانی لگاتے ہیں آپ؟ تقریباً ہم 15 دن میں ایک بار لگاتے ہیں. جتنا بھی انار کو زیادہ پانی دیا جائے اتنا ہی بہتر ہے, لیکن یہاں پر نہ پانی کی نہ ہونے کی وجہ سے تقریباً ہم 15 سے 18 دن کے بعد پانی لگاتا ہے. لیکن اس کے لیے جو زمین ہے وہ خشک نہیں ہونا چاہیے انار کے لیے. کھاد اور سپرے کے حوالے سے بھی بتائیں. کھاد میں تقریباً ہم لوکل جو ہے 3 ریڑی کھاد ڈالتے ہیں اور 2 ریڑی جو ہے ہم مٹی ڈالتے ہیں. یہی کھاد ہم دیتے ہیں اور کوئی کھاد ہم دیتے ہی نہیں. سپرے آپ کتنے کرتے ہیں؟ بہت کم سپرے دیتے ہیں. اس کو ہم نے 2 سپرے دیے ہوئے ہیں, ایک جو ہے یہ کلورو پیریپاس سپرے ہم دیتے ہیں, یہ مئی میں ہم دیتے ہیں, پھر دوسرا جو ہے اگست میں دیتے ہیں. یہی 2 سپرے ہم دیتے ہیں. پہلے سپرے جو تھا ہم نے تقریباً 8 مئی کو کیا ہوا تھا. دوسرا سپرے جو ہے کیڑے کا, وہ تقریباً ہم نے کیا 10 اگست کو. پھر پودا پیداوار کی بھی بتائیں کہ کتنی پیداوار حاصل کرتے ہیں آپ؟ 5 کریٹ سے لے کر 10 کریٹ تک اس پودے کا ایک پیداوار ہم حاصل کرتے ہیں تقریباً. ایک کریٹ کی آپ بات کر رہے ہیں, کتنے انار ہوتے ہیں کریٹ میں؟ 18 سے 20 کلو تک. اچھا, انار کے سائز اور وزن کا بھی بتائیں.
جتنا بھی مطلب آپ پانی دیتے ہیں اسی کے ساتھ اس کا سائز بڑھتا رہتا ہے اور اس میں تقریباً 18 کلو سے لے کر 1 کلو تک اس کا وزن ہوتا ہے. 1 کلو کا ایک انار ہوتا ہے؟ 1 کلو کا ایک انار ہوتا ہے. خان صاحب یہ بھی بتائیے کہ جس طرح انار کا فصل اب ختم ہو رہا ہے اس کے بعد آپ کیا کریں گے؟ پانی لگائیں گے کیا کریں گے اس کا؟ اس کو تقریباً جب ہم اس کا کٹائی کر دیتے ہیں پھر نومبر دسمبر جنوری تک ہم اس کو 1 یا 2 دفعہ پانی دیتے ہیں تاکہ یہ خشک ہو جائے. پورا سال جو ہم پانی دیتے ہیں تاکہ اس سے زمین کے کیڑے جو ہے نا وہ زمین خشک ہو جائے, اس پر سردی آ جائے کہ وہ کیڑے وغیرہ جو ہے وہ زمین میں مر جائے, اس لیے ہم خشک رکھتے ہیں سردیوں میں. اچھا سیزن کے بعد صرف کھاد دیتے ہیں یا اس کے علاوہ اور بھی کوئی نگہداشت کیسی ہے؟ بالکل کرتے ہیں, جب سردیوں میں ہم اس کو بس یہی لوکل کھاد دیتے ہیں, پھر پورا سیزن میں ہم اس کو کھاد نہیں دیتے ہیں کیونکہ اس کا جب سیزن میں اس کو کھدائی جب کرتے ہیں لگائی جب کرتے ہیں اس کی جڑیں جو ہیں نا وہ اوپر ہیں, جب ہم اس کا لگائی کرتے ہیں جو وہ جڑیں کٹ جاتے ہیں, اس لیے ہم سیزن میں اس کو بالکل پانی کے سوا کوئی اور ہاتھ نہیں لگاتے ہیں تاکہ اس کی جڑیں محفوظ رہے اور اس کو خوراک دیتا رہے. تو یہ باقی درختوں سے جو ہے بہت مختلف ہیں, سیب کا جڑ جو ہے وہ نیچے سے ہوتا ہے, اس کا گائی جاتا جب دیتے ہیں تو وہ پاور ہو جاتے ہیں, لیکن اس کا جو ہے وہ زمین کے اوپر ہے, بالکل اوپر ہیں اس کی جڑیں, اس لیے ہم اس کو کوئی ہاتھ نہیں لگاتے ہیں, صرف اس کو پانی ہی پانی دیتے ہیں. انار خان صاحب یہ بتائیں کہ انار کی فصل کے اندر کوئی اور فصل ہو سکتا ہے جس طرح سبزی کاشت کر لی جاتی ہے یا جانوروں کے لیے کوئی چارہ وغیرہ کاشت کرتے ہیں, ایسا کچھ ہوتا ہے؟ نہیں, ایسی کوئی چیز یہاں پر نہیں ہوتے ہیں کیونکہ اس لیے پھر وہ مختلف بیماریاں جو ہے نا انار کے اوپر جو ہے پھیل جاتے ہیں, اس کا کلر نہیں آتا ہے, اس لیے اندر کوئی چیز کاشت ہم نہیں کر سکتے. اور یہ جڑی بوٹیاں جو ہیں ہم دیکھ رہے ہیں, جڑی بوٹیوں کے خاتمے کے لیے کچھ کرتے ہیں؟ یہ گاس وغیرہ ہم نہیں کاٹتے کیونکہ یہ کلر دیتا ہے, کلر کے لیے ہم نے یہ گاس وغیرہ چھوڑے ہوئے ہیں. عبد الغنی صاحب آپ بتائیں کہ قلم لگانے سے پھل آنے تک کن مراحل سے گزرنا پڑتا ہے؟ قلم لگی ہوئی قلم جب اگ رہی ہوتی ہے تو ہم اس کو کھاد ضرور ڈالتے ہیں. انار کا پودا جب 1-2 سال کا ہو جاتا ہے تو ہم اس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اسے صرف 3 شاخوں پر چھوڑتے ہیں تاکہ پودے کا پھیلاؤ زیادہ نہ ہو. پودے کا ہمیں بہت خیال رکھنا پڑتا ہے. آج سیزن یعنی خزاں کے موسم میں اس کے پتے جھڑ جاتے ہیں. شدید سرد موسم میں ہم اس کی شاخ تراشی کرتے ہیں. درست وقت پر شاخ تراشی سے پیداوار بڑھتی ہے. جو شاخیں ہم کاٹتے ہیں انہی میں سے نرسری تیار کرتے ہیں. موسمیاتی تبدیلی اور گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بلوچستان کے میدانی علاقوں میں سیب کے باغات کم ہو رہے ہیں اور پہاڑی علاقوں میں ان کی کاشت بڑھ رہی ہے. میدانی علاقوں کے ذمہ دار انار کو متبادل فصل کے طور پر کاشت کر رہے ہیں. پچھلے سال میں نے انار کے 2000 نئے پودے لگائے تھے. انشاءاللہ آئندہ بہار میں 2000 سے زیادہ نئے پودے لگاؤں گا. اس کے لیے نرسری میں نے تیار کی ہوئی ہے. انار کی فصل بہت عام ہے, اس سے اچھی آمدن ہوتی ہے. ذمہ داروں کو انگور کے ساتھ ساتھ انار کی طرف بھی خصوصی توجہ دینی چاہیے. کاظم خان صاحب آپ یہ بتائیں کہ باغ کی پروننگ کے حوالے سے بتائیں کہ کس طرح اس کو پروننگ کی جاتی ہے؟ جب یہ آف سیزن میں چلا جاتا ہے یہ ڈورمنسی میں چلا جاتا ہے, اس کے پتے جھڑ جاتے ہیں, پتجڑ اس پہ آ جاتی ہے. سردیوں میں اس کی ہم کٹائی کرتے ہیں, جو شاخیں ٹوٹ چکی ہوتی ہیں وہ اسے ہم کاٹتے ہیں اور اوپر سے ہم تھوڑے سے اس کو کنٹرول پروننگ کرتے ہیں, اور یہ جو شاخیں بچ جاتی ہیں اس میں تھوڑے سے اچھی شاخیں چن کے اس کی ہم نرسری بناتے ہیں. اور اس طرح کی ہم کیونکہ اگر ہم لوگوں نے ایسی بچی چھوڑ دیا تو اس پہ اس طرح کا فروٹ نہیں آئے گا. صحیح پروننگ کی صحیح وقت پہ اہم ضرورت ہوتی ہے, اس سے اس کی پیداوار پہ بڑا اثر پڑتا ہے. اچھا آپ نے نئی نرسری کی بھی بات کی ہے, کیا آپ کے علاقے میں نئے باغات لگ رہے ہیں انار کے؟ بالکل, ہم لوگوں نے میدانی علاقوں سے سیب پہ زیادہ پانی کی کنزمپشن کی وجہ سے, گلوبل وارمنگ کی وجہ سے, موسم کی تبدیلی کی وجہ سے سیب ہماری میدانی علاقوں میں اس کے باغات کھٹ رہے ہیں, پہاڑی علاقوں میں بڑھ رہے ہیں. تو سیب کے الٹرنیٹ کے طور پہ ہم لوگ انار لگا رہے ہیں. پچھلے سال میں نے 2000 پلانٹس انار کے لگائے, اس سال انشاءاللہ آئندہ سیزن میں 2500 پلانٹس میں اور لگاؤں گا. اس کے لیے نرسری ہم لوگوں نے ڈیولپ کی ہوئی ہے,
اس کی اہم ضرورت ہے. ہمیں انگور کے ساتھ ساتھ انار پہ بھی توجہ دینی چاہیے. انار کی بہت اہم فصل ہے, بہت اچھی قیمت ملتی ہے زمینداروں کو, اور یہ لو ڈیلٹا کراپس کی اقسام میں شامل ہے. عبدالعنان صاحب, انار کی چنائی اور پیکنگ کے حوالے سے ذرا ہمیں بتائیں کہ کس طرح آپ کرتے ہیں؟ پیکنگ کے لیے تو یہاں پر ہم یہ گاس اور کھریٹ مارکیٹ سے لاتے ہیں نا, اس کا کٹائی جو ہے نا وہ بہت احتیاط سے کرنی پڑتی ہیں. وہاں پر کاٹ کر کے یہاں پر دسمنوں میں رومال میں لا کر کے سامنے رکھ کر کریٹ میں ایک ایک دانے سے ہم اس کو رکھتے ہیں. پیکنگ بہت احتیاط سے کرنی ہے کیونکہ اس کا اندر جو دانا ہے جب وہ پٹ جاتا ہے یہ مارکیٹ تک پہنچتے ہوئے وہ خراب ہو جاتا ہے, کیونکہ اس کے لیے ہم بہت احتیاط سے اس کی کٹائی کرنی پڑتی ہے, اور اس کے کریٹ میں تقریباً 18 سے 20 کلو آتا ہے. اچھا, لیبر آپ کی مقامی ہوتی ہے, خرچہ کیا ہے لیبر کا, یہ بھی ذرا بتا دیں. لیبر یہاں ہمارا لوکل اپنا لیبر جو ہیں وہ ہیں, اور کسی جگہ سے ہم لیبر لاتے ہی نہیں ہیں, اپنے علاقے کی ہی لیبر ہیں, اسے ہم کام لیتے ہیں. کیونکہ اس کا کٹائی یہ علاقے کے لوگ خود ہی جانتے ہیں کہ ہم کس طرح اس کی کٹائی کریں, اس لیے ہم لوکل لوگوں کو رکھتے ہیں. انار خان صاحب, مارکیٹنگ کے حوالے سے بتائیں, کیا آپ کا انار بہترین طریقے سے اور مناسب قیمت مل جاتی ہے یا مارکیٹنگ میں کچھ مشکلات ہیں؟ مارکیٹ کا بہت بڑا پرابلم ہے, کیونکہ یہاں پر ہمارا پھل جب پھون جاتا ہے پک جاتا ہے, افغانستان کا بارڈر وہاں پر انار بہت زیادہ ہیں, وہ انار آ جاتے ہیں, اس لیے ہمارا انار کا ویلیو جو ہے وہ بہت کم پڑ جاتے ہیں. کیونکہ افغانستان کا جو انار ہے وہ باہر ملکوں میں چلا جاتا ہے, اس کا کچرا جو ہے یہاں ہمارے طرف آتا ہے, ہمارے مارکیٹنگ کو بالکل بیڑا غرق کر دیتے ہیں اور ہمارے مارکیٹنگ کو بگاڑ دیتے ہیں. اس لیے اس کا مارکیٹ جو ہے 18 سے 2000 روپے کا ریٹ جب بکتا ہے, جب وہ کندھار کا انار پہنچتا ہے تو 600 سے 700 روپے تک ہمارا ریٹ پہنچ جاتا ہے, اور ہمارے لیے بہت نقصان پڑتا ہے. کن کن منڈیوں میں آپ اپنا انار بھیجتے ہیں؟ کراچی, لاہور, اسلام آباد, اور اکثر جو ہے نزدیک منڈی جو ہے ہمارے لیے جو بہت بہترین منڈی ہے وہ سکھر کا ہے, کیونکہ سکھر میں اس کا مارکیٹ بہت زیادہ ہے, اور کراچی, اسلام آباد اور لاہور کے لیے کرایے بھی بہت زیادہ ہیں لیکن مارکیٹ کم ہے بنسبت سکھر کے, کیونکہ وہاں کندھار کا انار بہت زیادہ جاتا ہے. کاظم خان صاحب, ویلیو ایڈیشن کے حوالے سے بتائیں کہ کون کون سے بائی پروڈکٹ بن سکتے ہیں, اور اسپیشلی لوکلی جو کاشتکار خود بنا سکتے ہیں. ویلیو ایڈیشن میں انار میں یہ ہو سکتا ہے کہ انار کے جو پٹے ہوئے دانے ہوتے ہیں, جو تھوڑے سے سڑے ہوئے دانے ہوتے ہیں, اس سے ہم انار دانہ بنا سکتے ہیں, اس کو خشک کرتے ہیں, اور انار سے جوس اور رب بنتا ہے جو ہمارے علاقے میں بڑا مشروب ہے, کہ اس سے وہ جوس نکال کے اسے رب بناتے ہیں. اور اس کے علاوہ انار کا جو چھلکا ہے, انار کے جو پردے ہیں, یہ بھی ہربل استعمال میں آتے ہیں. تو انار کی مختلف پروڈکٹس بن سکتی ہیں, جو لوگ اگر گورنمنٹ ہمارے ساتھ تھوڑی بہت تعاون کرے یا کاٹیج انڈسٹری تھوڑی بہت ڈیولپ ہو تو ہم وہاں پہ یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں کہ انار دانہ کو خشک کیا جائے, روب بنایا جائے, اس کے چھلکوں کو صاف ستھرا کر کے اس کو پیس کے مختلف پروڈکٹس بنائے جا سکتے ہیں. اچھا, عبدالعنان خان صاحب نے مارکیٹنگ کے حوالے سے بات کی, حکومت اس میں کیا آپ کی معاملت کر سکتی ہے جس سے بہتری آ سکے؟ یہ صرف انار کے ساتھ یہ مسئلہ نہیں, یہ بلوچستان کے تمام ذمہ داروں کے ساتھ یہ مسئلہ ہے کہ جب ان کی سبزیجات, ان کے فروٹ ان کی سیزن میں آتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ افغانستان اور ایران سے ہماری سیزن میں ہماری طرح کے فروٹس آ جاتے ہیں جو ہماری مارکیٹنگ کو خراب کرتے ہیں. ہم گورنمنٹ سے یہ استدعا کرتے ہیں کہ گورنمنٹ ان کو ریگولیٹری ڈیوٹی بڑھائی جائے, اور ہماری سیزن میں ہمارے قسم کے فروٹ جب ایران اور افغانستان سے آتے ہیں ان کو ڈسکریج کیا جائے, تاکہ ہمارے ذمہ داروں کو اچھی ریٹ مل سکے اور وہ خوشحال اور خود کفیل ہو سکے. اور ہم پاکستان کو یہ, ہم اتنے انار اگا سکتے ہیں اگر ہمیں اچھے ریٹ ملے, گورنمنٹ کی سپورٹ ملے, کہ پاکستان انار میں خود کفیل ہو سکتا ہے. عبدالعنان خان صاحب, نئے کاشتکاروں کو یا جن کے پاس باغات موجود ہیں ان کو کیا مشورہ دیں گے, اور حکومت کو کیا کہیں گے تاکہ وہ آپ کی ہیلپ کرے اور آپ کی حالت بہتر ہو سکے؟ حکومت کو یہ چاہیے کہ اوپر ڈیم بن جائے, اور ڈیم کے ساتھ ہمارے پانی کا لیول جو ہے وہ صحیح ہو جائے, اور ہم کو پانی ملے, ہمارے بند ہوئے ٹیوب ویل واپس شروع ہو جائے,
جب پانی نہ ہو تو کچھ نہ ہو نہیں ہے، تب یہاں پر جب ڈیم نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ ڈیم وغیرہ بنانا 25 سال 30 سال 40 سال پہلے بنانا چاہیے، لیکن حکومت اللہ کے وقت نے آج تک اس پر کوئی نہ ایکشن لیا ہوا ہے، نہ کوئی ڈیم بنایا ہوا ہے، نہ کوئی کام کیا ہوا ہے۔ اور زمیندار جو ہے، زمیندار کیا کر سکتا ہے؟ زمیندار جو ہے زیادہ سے زیادہ اس کا حفاظت کر سکتا ہے، یہ کر سکتا ہے۔ جب پانی نہ ہو تو کچھ نہیں ہو سکتا ہے۔ بس گورنمنٹ سے ہم یہی درخواست کرتے ہیں کہ ہمارے لیے ڈیمز بنائیں اور ٹیوب ویل، ہمارے پانی کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہو جائے۔ اور زمینداروں کو یہی کہتا ہوں کہ سیب ہمارا علاقے کا جو ہے نا وہ کلر صحیح نہیں ہے، وہ پہاڑوں کے لیے، یہاں پر انار، بادام، پستہ، یہ وغیرہ جو ہے ہمارا علاقے کا ہے۔ یہ انار جب زیادہ ہوتا ہے نا، یہ بادام یہاں کا بہت اچھا فصل ہوتا ہے۔ عبد الغنی صاحب، کاشتکاروں کو کیا پیغام دیں گے کہ ان کے انار کی فصل بہتر ہو سکے؟ مطلب حکومت خواہش زمیندار سر، انار پھلوں کا بادشاہ ہے، اس کی خصوصی نگہداشت کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہم حکومت سے مطالبہ کرتے ہیں کہ نئے ٹیوب ویل لگانے میں ہماری مدد کرے، پرانے ٹیوب ویلوں کو سولر پر منتقل کرنے کے لیے ہماری معاونت بھی کرے۔ ہمارے علاقے میں ڈیمز بنائے جائیں، گلستان سے دو تنگی تک کے علاقے کے لیے ڈیم بن جائے تو تقریباً 25,000 ایکڑ نیا رقبہ مزید آباد ہو سکتا ہے۔ ہم بارش کے پانی کو ضائع کرتے ہیں، ہمیں اس پر بھی خصوصی توجہ دینا ہوگی۔ انار کی مارکیٹنگ بھی ایک مسئلہ ہے، اس کے لیے ہمیں پیداوار کو ریگولیٹ کرنا ہوگا، صرف کھپت کے مطابق مال منڈی میں آنے دیا جائے، اس سے ذمہ دار کو فائدہ ہوگا۔ ہم حکومت سے بھی یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ انار کی نئی اور بہتر اقسام کے لیے تحقیق کرے اور نرسری بنا کر نئی ورائٹی کے پودے ہمیں فراہم کرے۔ کاظم خان صاحب، آپ انار کے کاشتکاروں کو کیا مشورہ دیں گے؟ زمینداروں کو تو میں یہ کہوں گا کہ وہ اس کو خانہ پوری کی طرح زمینداری پہ نہ گزارے، اس کو ایک ایگری بزنس سینس کے تحت لیں، اس کی تمام چیزوں کا خیال رکھیں۔ پہلے اگر کمپوز دیتے ہیں تو پہلے گوبر کو کم سڑا کے اس کو دینا چاہیے، حالانکہ اس کو پوٹاش کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے اور اس کو ایش کی ضرورت ہوتی ہے۔ ایش اور پوٹاش آپ اس کو دیں گے، اور اگر مائکرو نیوٹرینٹ کی ضرورت ہوتی ہے تو اس کو آپ دیں۔ اس کی پروننگ صحیح ٹائم پہ کرنا چاہیے، اس کی پانی صحیح ٹائم پہ لگانا چاہیے۔ اور ذمہ داروں، بلوچستان کے ذمہ داروں سے میں یہ اپیل کرتا ہوں کہ یہ لو ڈیلٹا کراپ ہے، آپ اس کی طرف آئیں، یہ بڑا فائدہ مند فصل ہے۔ اور گورنمنٹ سے یہ استدعا ہے کہ اس کی نرسری کی ڈیولپمنٹ کے لیے ذمہ داروں کی مدد کرنی چاہیے۔ انار کی اگر مختلف قسمیں، اس کی جو اس کی پیوندکاری میں بھی گورنمنٹ ہمیں سپورٹ دے، اور بلوچستان کی حکومت ہمیں ایران، ترکی، افغانستان ہمارے ذمہ داروں کو بھجوائیں، وہاں سے ایک اسٹڈی ٹور ہونا چاہیے، وہاں سے بھی لوگ آنے چاہیے، ٹیکنیکل سپورٹ ہمیں آن ٹائم مختلف علاقوں میں ملنی چاہیے۔ بجائی کے سیزن میں، ہارویسٹنگ میں، اسپرے کے سیزن میں گورنمنٹ کی ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ہمیں نو ہاؤ کے لیے پروگرام اور سیمینارز منعقد کرنے چاہیے۔ کاظم خان صاحب، آپ کا شکریہ۔ عبدالحنان خان صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ عبدالغنی خان صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ ناظرین، ایک انار 100 بیمار، یہ ایک مقولہ بڑا مشہور ہے، اور اسی طرح آج میرے مہمانوں نے جس طرح گفتگو کی اور انہوں نے بتایا کہ انار کی غذائی اہمیت کیا ہے، اور بلوچستان میں جو انار پیدا ہو رہا ہے وہ پاکستان کی کتنی ضرورت پوری کر رہا ہے، اور کس حد تک ہم خود کفیل ہیں انار کی فصل میں، انہوں نے تفصیل میں بتایا۔ ان کی گفتگو سے لگا کہ حکومت اگر تھوڑی سی ان کی سرپرستی کرے تو یقیناً ہم اپنی ضرورت پوری کر سکتے ہیں۔ اپنے میزبان کو قلعہ عبداللہ سے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔